अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आप अपना चैनल परी व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर वाफियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं। अल्लाह ताला आपको हमें अपनी ज़बान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। थोड़ी सी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पर न्यू है उनसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं जी आप? ठीक ठाक हैं? तो जी आज मेरा ज़रा थोड़ा सा उन लोगों को पैगाम है जो लोग कहते हैं जी आप अपना काम करें, आप किसी की बात ना करें, ये करें वो करें। तो देखें, जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कायनात तख्लीक की थी, दुनिया बना के भेज दी थी, तो अल्लाह पाक अगर चाहते तो फिर उन्होंने तो दुनिया भेज दी थी ना। वो अच्छा करते बुरा करती दुनिया रोज़े मैशर जाके हिसाब किताब हो जाता। तो अल्लाह पाक ने 1,24,000 पैगम्बर दुनिया को दिए, नबी दिए, रसूल दिए, और सबसे बाद में आखिर में आखिरुल ज़मां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में दोनों जहाँ की रहमत बन के आए। और उन्होंने जो अरब की उस वक़्त हालत थी, तो उन्हें लोगों ने तो नहीं कहा था, कमेंट तो नहीं किए थे कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या आके बात तो नहीं की थी कि आप लोगों की इस्लाह करें। नहीं, अल्लाह का हुक्म हुआ था और अल्लाह ताला के हुक्म से अल्लाह के नबी ने इंसान को राह हक बताई। और बल्कि कोई भी पैगंबर आया, जो भी मतलब जिस भी मज़हब से मसलक से लोग हुए किसी को ये तो हुक्म मिला ही नहीं है कि तुम गलत कारियाँ करो। तो बात वही आ गई जब अल्लाह के नबी ने आके दीन हक पूरा समझा दिया, क्या गलत क्या सही क्या बुरा क्या अच्छा। तो कोशिश तो की जा सकती है ना, कोई पूरा बंदा तो बिल्कुल भी नहीं पूरा उतर सकता, क्योंकि हमारा रब मुकम्मल हस्ती का मालिक है। हम तो कुछ भी नहीं, हम तो हमारी तो ये काविश है छोटी छोटी जो हम इस चीज़ पे अमल करने की कोशिश करते हैं, और अल्लाह ताला उस अमल को हमारे को कबूल व मंजूर फरमाए। तो चाहे वो अलीज़े सहर हो, चाहे वो मानो मारिया हो, चाहे कोई भी, जो कोई लड़की है लड़का है गलत कर रहा है ना, तो अभी हमें कमेंट भी आया हुआ था कि अगर मेडिसिन कोई भी ज़्यादा खाते हैं तो साइड इफ़ेक्ट तो होते हैं। तो ऐसी बात है जी, जब हरामज़दगियाँ करके पैसा कमाया जाता है, जब उस चीज़ को देखा जाता है और ख़ुद बैठ के उस चीज़ को इग्नोर किया जाता है, और उस चीज़ को कहा जाता है जी ये हमारी बेटियां नहीं है बेटे हैं। नहीं जी, बेटे भी अगर गलत कारी करके कमा रहे हैं ना, तो बेटों को भी रोकना चाहिए, उन्हें भी कहना चाहिए कि नहीं, गलत पैसा तो गलत है ना। ये नहीं है चोरी है, चकारी है, डकैती है, या अल्लाह ताला ना करे स्मगलिंग है, या कुछ भी गलत है। तो बेटा भी अगर लेके आ रहा है तो वो भी गलत है। अगर बेटे खुदा ना करता चाहिए कि ये कहाँ से आया है, इतना पैसा कहाँ से आ रहा है। बिल्कुल, तेरा इनकम ऑफ सोर्सेज कितना है, तेरा कौन सा ऐसा जरिया है जहाँ से तू इतना पैसा कमा के ला रहा है। क्योंकि ये जो होता है ना, खाया तो एक एक लुकमा जाता है, जब निकलता है तो फिर इकट्ठा ही निकलता है। तो इस वजह से जो फ़ौरन कह देते हैं जी ये वो। देखे, एक यूट्यूब चैनल है जिन्होंने एक लोगों को अथॉरिटी दी है, उनको एक हक दिया है। किसी ने व्लॉगिंग चैनल बना लिया, किसी ने बना लिया मतलब कि कुकिंग का बना लिया, किसी ने कुछ, फिर साथ में रिएक्शन हो गया। तो रिएक्शन का भी उन्होंने एक यूट्यूब ने हक दिया है, लोगों ने चैनल बनाए हैं, वो आगे चले गए। किसी को अच्छी बात अच्छी लग रही है वो उसको लेके चल पड़ा है। कुछ लोग हैं वो उनको पता भी होता है कि ये बुराई है। अलीज़े शहर के वालिदैन देख रहे थे सारा कोई टिकटॉक, इनको मतलब ऐसी चीज़ें जो हैं इनको मर्दी ज़्यादा फॉलो करते थे, मर्दी ज़्यादा देखते थे, और इनके कमेंट भी बहुत थे। मिर्ची आजकल लग रही है जी, तो जो मर्द थे वो ही कमेंट इनके, क्योंकि जो औरत होती है ना, इज्जत वाली औरत होती है ना, वो किसी औरत की भी तजलील नहीं बर्दाश्त कर रही होती। मैंने पिछले दिनों भी लगाया था, एक खूबसूरत सी औरत थी, और वो अच्छी भली उम्र की औरत थी, बच्चों वाली थी, और वो बहुत खूबसूरत चिट्टी गोरी और ठीक अमीर थी। और वो भी अपना पूरा ये गला दिखा के चारपाइयाँ धो रही होती थी। लोग कहते थे वाइट सूट पहन के नहाओ, ये करो, और वो सेम वही हरकतें कर रही होती थी जो नीचे कमेंट कर रहे होते थे। कमेंट करने वाले मर्द थे। कमेंट भी आया कि ये रातों को जब इसका बाप था, इसको वो खुद कहता मुझे इतने करोड़ कमा के, हाँ जी, 50 करोड़। तो तब उसने नहीं पूछा ये कैसे आया, और ये रातों को लेट नाइट तो जी अब्बे को जब लत पड़ गई थी पैसे की, तो अब्बे को सोचना चाहिए था ना, जरा ये मैं लाइव तो चेक कर लूँ किस लाइव पे हो क्या रहा है, कि भाई अल्लाह ताला ना करे कि खुदा ना खास्ता कोई ऐसा तो नहीं काम हो रहा जिससे कि कल को मेरी बेटी के लिए या मेरे लिए कोई मसाइल पैदा हो। अल्लाह ताला माफ़ करे, हम खुश नहीं है। जब वो रोई है मुझे बहुत तकलीफ़ हुई है। देखे, इसके पीछे उसके माँ बाप का है,
اس کا ماں باپ غلط ہے. جو اب دیکھے وہ جو غیر مرد کھڑا لڑکا بیٹھ کے باتیں اس کے ساتھ کر رہا تھا, اس کی بہت بڑی طاقت بن کے بیٹھا ہوا, کیا خدا نخواستہ تیری اپنی سگی بہن اس جگہ پہ ہوتی تو آنے دیتا؟ یا اس کو کمنٹ آئے تھے جہاں پھر تو جسم دکھانا اچھی بات ہے نا, تو جا اپنی ماں اور بہن کا بھی جسم دیکھ لے. کوئی فرق نہیں پڑتا, جہاں 100 کمنٹ آپ کو اچھے آتے ہیں نا, 1-2 ایسے آ بھی جاتے تو کوئی بات نہیں. دیکھے کہتے ہیں نہیں, اس کو بھی چھوڑ دے, کہتے ہیں 2 ٹکے دی ہانڈی کی تے کتے دی ذات پہچانی گئی کہ وہ کتا آ کے ہانڈی کو منہ مار کے ہانڈی جھوٹی کر کے چلا گیا. آپ کے ایک کمنٹ سے پتہ چل رہا ہو تو آپ کیا ہیں, آپ کی کیا تربیت ہے, آپ انسان ہیں جانور ہیں. کیا کہتے ہیں جو اپنے لیے سوچتا ہے, انسان اور جانور میں یہ فرق ہے, انسان جو ہے وہ اپنے لیے اور دوسروں کے لیے بھی سوچتا ہے, اور جو جانور ہے وہ صرف اپنے لیے سوچ رہا ہوتا ہے, اور اس کے لیے کوئی فرق نہیں پڑتا کوئی ننگی آ جائے, کوئی کپڑے پہن کے آ جائے, کوئی کچھ کر لے. اس لیے انہوں نے کہنا ہے کہ یہ صحیح ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کو شعور دیا ہے, اس کو وہ استعمال نہیں کر رہا, اس کو یوز نہیں کر رہا. اللہ تعالیٰ نے انسان کو دماغ دے کے 2 راستے بتا دیے, ادھر کھائی ہے, ادھر گر جاؤ گے, ادھر ایک سیدھا راستہ ہے, چلتے جاؤ گے اور وہ میرے پاس آ جاؤ گے. ٹھیک ہے, تو جب آپ خود کھائیوں میں گرنا چاہ رہے ہیں, دیکھو آپ کسی جگہ سے, آپ کسی ذات سے, آپ کسی کچھ, کیا آپ اگر کہہ رہے ہو جی میں سید ہوں تو آپ غلط کام کر رہے ہیں, تو کیا آپ کی بخشش ہو جائے گی؟ بالکل بھی نہیں ہوگی. کیا آپ کوئی کسی کو کہہ رہے ہیں جی یہ کسی نیچ ذات کا ہی ہے, موچی ہے, تیلی ہے, کیا ہے مجھے نہیں پتا, اگر وہ اچھا کام کر رہا ہے تو کیا اللہ تعالیٰ اجر نہیں دے گا؟ جی بالکل اجر ملے گا. عملوں کا دار و مدار نیتوں پہ ہے, کہ اگر آپ کا عمل جو ہے نا, اگر نیت اچھی ہے نا, تو آپ کا جو ہے نا عمل اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں مقبول ہو جاتا. اگر آپ کی نیت اچھی نہیں, آپ کسی اچھی نیت کے ساتھ کوئی کام نہیں کر رہے, تو آپ کا عمل بھی رہے گا. دیکھیں ہمارا مقصد یہ ہے, آج کی نہیں بات, یہ کہہ رہے ہیں شروع کی ویڈیو شروع, دیکھیں جی کب کی بھی ویڈیو ہے, اگر غلط کیا ہے تو آج ہو رہا ہے نا, اس آدمی کی مطلب شکل بھی سامنے آ گئی ہے. ہو سکتا ہے ان کی شادیوں کے وعدے ہوئے ہوں, بعد میں ایسا نہ سین بنا, تو آپ کو پتہ نہیں ہے, یہ بھی یوٹیوبر, آپ کو نہیں پتہ نرگس کے ساتھ وہ پھر وہ ایک پولیس والا تو اس نے کیا کیا تھا, اس نے اس کی جڑ سے ہی بال کھینچ لیے تھے. تو یہ تو اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں جی ان کے کیا وعدے ہوئے تھے آپس میں, وہ لڑکا نہیں پورا اترا, یا یہ لڑکی نہیں پوری اتر سکی, یا شادی کا. دیکھیں اتنے بڑے وعدے کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی, یہ اتنے لمبے معاملات ہوتے ہیں. ڈائریکٹ آپ تو کہہ رہے ہیں منگنیاں بھی نہ کرو, ڈائریکٹ شادیاں کر کے فارغ ہو جاؤ. منگنیوں میں بھی رولے رپے پڑتے رہتے ہیں, نکاح کر کے بھی رولے رپے پڑتے رہتے ہیں. اس لیے کہتے ہیں بچوں کو منگنیاں شگنیاں کر کے اتنا لٹکاؤ نہ. ہمارا کہنے کا مقصد یہی ہوتا ہے. اور ادھر فیاض لوگوں پہ بھی یہ جو حرکتیں کرتے ہیں, ان کی وہی حرکتیں ہم لوگ نوٹ کرتے ہیں اور ادھر بات کرتے ہیں. تو جی ہم مانو ماریا کے پیچھے بھی اگر چھتر لے کے کھڑے ہوئے ہیں تو اس لیے کھڑے ہوئے ہیں, یا جو بچانے کے لیے کھڑے ہو گئے. ہاں جی, اور یہ جو مطلب یہ اب وہ جو ہے, اس نے بھی ایک ٹرینڈ چلایا تھا, شاید اس سے میں وائرل ہو جاؤں گی. یہ جو ارم ہے کہ میرے گھر والوں نے مجھے یہ کہا وہ کہا, تو اس کو بھی تھوڑے سے چیزوں کی لالچ ملی, ویڈیو بن گئی تو وہ چپ کر کے بیٹھ گئی. اس دن یہ گئی ہے جس دن اس نے تھم نیل لگایا ہوا تھا فیاض کا, کہ میرے ٹور پہ جانے کو فیاض کو کیا مسئلے ہوئے, اور ادھر جا کے اس نے صرف اپنی شاپنگ دکھائی ہے. تو ہمیں کمنٹ بھی آیا ہوا تھا اس نے صرف ریٹ لیے ہیں اور لوگوں کو اتنا کھپایا ہے, اور لیا اس نے کچھ بھی نہیں ہے. تو اتنی امیر بندیاں ہوں تو اللہ تعالیٰ معاف کرے, پھر ایسی حرکتیں تھوڑی آ کے کریں. تو وہی بات آ جاتی ہے آ جا کے کہ کسی کو بھی کوئی کہتا نہیں ہے کہ آپ کون سا راستہ چوز کرو. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسان کو شعور ہوتا ہے, اور اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے کہ کوئی کس طرح پیسہ کما رہا ہے. دنیا میں ہر بندہ پیسہ کما رہا ہے, پیسہ کمانے کے علاوہ تو انسان کی گزر بسر ہی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے بھی کہا ہے کہ اپنے ہاتھ پاؤں ہلاؤ تو پیسہ کماؤ اور اپنی ذات پہ خرچ کرو. ہاں یہ ہے کہ کچھ لوگ اب آج کل یہ جو یوٹیوبر آ گئے, بلکہ اگلی ویڈیو میں ہم ان شاء اللہ تعالیٰ بتائیں گے کہ جو کبھی ڈراموں میں ہوا کرتا تھا نا, وہ جو سامنے ٹائٹل لگتے تھے, وہ آج کل یہ یوٹیوبروں نے اپنی بیویوں کو جھپکیاں ڈال ڈال کے لگا کے ہم لوگ اس کے بعد بات کرتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ. تو یہ بغیرتی نہیں تو کیا ہے. اس لڑکی کا بھی پہلے یہی بتایا گیا کہ جب اس نے چینل بنایا اس کو کوئی نہیں دیکھتا تھا, بعد میں اس نے وہ ہماری, میں نے پہلے بھی بات کی ہے, وہ آسیہ آفیشیل ہے, وہ بھی دیکھتی ہے. جہاں وہ تھمبنیل گندا نہیں لگاتی اس کو 300 400 500 ویوز ہوتے ہیں, اور جہاں وہ اپنے گندے تھمبنیل لگاتی ہے اپنی قمیضیں اٹھا کے, اپنی ماشاءاللہ سے اللہ تعالیٰ معاف کرے, کہاں وہ اپنی مطلب بیک سائڈ دکھا رہی ہوتی, کہاں اگلے حصے کہاں پچھلے حصے. وہ بھی تقریباً اس کی اسٹوڈنٹ ہے, عمر میں تو اس سے بڑی ہے کیونکہ وہ شادی شدہ ہے.
تو وہاں اس کی تھوڑی سی چل جاتی ہے اور اس کا ہسبینڈ ساتھ کھڑا ہو کے، اور وہ اتنا بدتمیز ہے، قمیض اتاری ہوتی ہے، بنیان اتاری ہوتی ہے، اکیلی شلوار پہن کے وہ بیوی کے سامنے اور بچوں کے سامنے بیٹھ کے ویڈیو بنا رہا ہوتا ہے. تو مجھے سمجھ نہیں آتی ایسے لوگوں کو دیکھتا کون ہے. تو دیکھے جی، یہ صرف وہی گناہ گار نہیں ہے، ان کو دیکھنے والے، ان کو ان کی شے کرنے والے، چاہے وہ خود کر لیں چاہے کسی کو شے دے کے کروا لے جی، وہ برابر کے شریک ہے. تو بالکل کوئی بات نہیں ہے، ہمیں کمنٹ کرتے رہیں، ہم سے جواب لیتے رہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. جو بیٹھا ہوتا ہے اس کے منہ میں زبان ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو زبان دے کے بھیجا ہے. تو چپیڑ جو ہوتی ہے نا، چپیڑ کا جواب چپیڑ سے ہی ملتا ہے، اور اچھی بات کا جواب اچھی سے ملتا ہے. تو ہماری ویورز ماشاء اللہ سے بہت خوبصورت، ہماری فیملی ہے، ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. پہلی بات تو وہی چھتر مار لیتے ہیں ایسے لوگوں کو، کیونکہ ہمیں دیکھتے ہی وہ لوگ ہیں جو ہم جیسے لوگ ہیں، جو عزت والے لوگ ہیں، غیرت والے لوگ ہیں، جو اپنے بچوں کو آگے کہتے ہیں کہ وہ بگڑے نہ، وہ سیدھے کام کرتے جائیں. تو جی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا اپنا بہت بہت سارا سارا خیال دھیان رکھیے گا. رکھیے گا. اللہ اللہ حافظ. حافظ.